وسلم عليك يا حبيب الله. پڑھیے سبحان اللہ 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 آج سیکھ ملنا نعمت تیری ہے آج سیکھ ملنا نعمت تیری ہے کیوں دل کا سگنے یہ پیر صاحب نے کب لکھا ہمرا کی وادی ہے اپنی نشیم ہادی کی جگہ پہ گاہ کے اسے ہمرا کی وادی کہتے ہیں آنکھوں میں آنسو کی جڑی دکھ دیا کسی کو بے تلانی بدے رہی ہے مرید پوچھتے ہیں حضور کس کی یاد کس کی تان کس کی ذکر فرماتے ہیں مدینے کا تاجدار ہے سیدہ زہرا کے بابا جانی ہے حسنین غریبین کے نانا جان ہے ہوا کیا کہ حضور کی زیارت ہوئی مرید کہتے ہیں حضور فرماتے ہیں کہ مجھے چین بدر شانی مجھے چین بدر مجھے چین بدر مجھے چین بدر شانی مجھے چمک بھی یاد بلانی سچ لاکھا کے لبے
تھا اس کی آگ لگی ہوئی۔ فرماتے ہیں حضور اپنے حجرے سے باہر آئے، وہاں تو خواب میں دیدار کرایا تھا، حجرے سے باہر آئے، فرماتے ہیں کہ حجرے کی مسجد سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔